114 نمبر سورة الناس. سورة الناس مکیۃ، سورة الناس مکی ہے، اس میں 6 آیت 1 رکو ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. قل اعوذ برب الناس، آپ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے رب کے پناہ مانگتا ہوں. آپ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے رب کے پناہ مانگتا ہوں. ملک الناس، جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے. ملک الناس، جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے. الہ الناس، جو سارے نسل انسانی کا معبود ہے. جو سارے نسل انسانی کا معبود ہے. من شر الوسواس الخناس، وسوسہ انداز شیطان کے شر سے جو اللہ کے ذکر کے اثر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے. وسوسہ انداز شیطان کے شر سے جو اللہ کے ذکر کے اثر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے. الذی وسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنۃ والناس، خواہ وہ وسوسہ انداز شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے. خواہ وہ وسوسہ انداز شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء، ولأبصارنا جلاء، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا منحصا، وعن النار مخلصا.